چہرے کو بھی ڈھاکے انشاءاللہ عزیز یہ زیادہ بہتر اور خیر ہے۔ کسی نے ایک سوال کیا کہ ہمارے چاچا نے سندھی زبان میں داڑھ کے درد کا منتر سکھائیں تاکہ داڑھ کا درد نہ ہو، تو کیا یہ ہم پڑھ سکتے ہیں؟ شریعت کے حساب سے عمل کیسا کرے؟ تو دیکھیے، میں یہ کہوں گا آپ کو کہ آپ دانت کے درد وغیرہ کے لیے جو درد سے نجات کے لیے جو حدیثوں کے اندر جو الفاظ آتے ہیں اس کو آپ ادا کریں، وہ بیٹر ہے۔ اس لیے کہ اگر یہ منتر ہے تو منتر کیسا ہے، وہ زبان کیسی ہے، اس کا معنی کیا ہے، یہ تمام چیزیں ویریفائی کرنا ابھی پاسیبل نہیں، میرے لیے بھی کسی اور کے لیے بھی۔ بیٹر پارٹی ہے کہ ہمیں اتنی دعائیں مل چکی ہیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے، ان دعاؤں کے اگر آپ ذریعے کریں تو زیادہ بہتر ہے، یاد رکھیں، ٹھیک ہے، زیادہ بہتر۔ تو میں یہی کہوں گا آپ وہ اس کے چکر میں نہ جائیں، آپ حدیث میں جو دعائیں ہیں وہ دعاؤں کو کریں، انشاءاللہ عزیز وہ زیادہ بہتر اور خیر ہوں گا۔